الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. محترم صاحبین کرام، علماء کرام، مجھ ناچیز کو اس مجلس میں بولنے کی اجازت دی گئی، اے موجے حوادث سن کر بھی دو چار تھپیڑے ہلکے سے کچھ لوگ ابھی بھی ساحل پر طوفان کا نظارہ کرتے ہیں۔ میں زیادہ نہ بولتے ہوئے، کیونکہ پہلے ہی قدرن لگا دی گئی کہ آپ کو دو منٹ بولنے ہیں، تو انشاءاللہ جب موقع اللہ دے گا میں ضرور بولوں گا، اور اس چیز پہ بولوں گا جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا تھا، وَإِسْقَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، اے فرشتو میں نائب بنانے والا ہوں۔ تو یہ نیابت کا حق جو ہے یہ ہمیں ادا کرنا ہے۔ تو میں نے آپ کے سامنے، علماء کے سامنے، نہ جانے میری لبکشائی نہ ہو جائے، پھر بھی اپنا حق ادا کرنے کے لیے جو مجھے اوپر والے نے استاد دی ہے، میں مرحوم مفتی وحید الدین صاحب کا اسٹوڈنٹ رہا ہوں، جن کو آپ بھی بخوبی جانتے ہیں اور علماء کرام بھی جانتے ہیں۔ ہم نماز اذان ہوتے ہی سنتے ہی ہم اٹھتے ہیں، جب ہم بستر کو چھوڑنے پر آتے ہیں صبح، جب اذان ہوتی ہے، جو کلمہ ہم نے پڑھا کہ بنی الاسلام والا خمس شہادت، کی بنیاد ہے اسلام، کی بنیاد ہے لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی عبادت کے لائے، نہیں ہے کوئی معبود، اور اس کا حق ادا کرنے کے لیے جب یہ کلمہ ہم پڑھتے ہیں تو مؤذن اذان دیتا ہے اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا، ہمارے کانوں میں جب آواز گونجتی ہے تو اس وقت ہمارا امتحان شروع ہوتا ہے۔ ہم نرم بستر پہ صبح سوئے ہوتے ہیں، چار بجے کا ٹائم ہوتا ہے، ہمارا نفس کہتا ہے کہ نہیں، دو منٹ اور سو جاتے ہیں، یہاں سے ہی ہم منکر ہونے شروع ہو جاتے ہیں، یعنی اللہ کا انکار کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اگر ہمیں بستر میں سو گئے اور ہمیں ہماری جماعت چلے گی تو ہم نے اللہ کی نافرمانی شروع کر دی، ہمارا کلمہ جو ہے وہ صرف زبان کا کلمہ ہے۔ پھر اگر ہم چلے گئے مسجد میں، تو مسجد میں جب ہم اللہ سے مانگتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی مدد کرتے ہیں، تجھ سے دو یا ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے مدد مانگتے ہیں، اذن الصراط المستقیم، ٹائم کم ہے، تو اللہ تعالی ہمیں بولتا ہے کہ میرے بندے تو نے مجھ سے مانگا، یہ ہے وہ کتاب، یہ ہے وہ رہنمائی، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، پہلے یہ سن لے، اس کتاب کو اگر تو پڑھ رہا ہے پہلے ذہن سے نکال دے، شک اور شبہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے، لا ریب فیہ ھدی للمتقین، اس میں کوئی شک نہیں، ھدی للمتقین یہ ان لوگوں کے لیے رہنمائی ہے جو پرہیزگار بنیں گے، جو رکیں گے تو ان کی نشانی پہلی ظاہر کر دیتا اللہ تبارک تعالیٰ، پہلی نشانی الذین یؤمنون بالغیب، یہ وہ لوگ ہیں جو یہ ایاک نعبد بولتے ہیں، جو اہدنا الصراط المستقیم اللہ سے تقاضا کرتے ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے ہے پہلی نشانی، الذین یؤمنون بالغیب، وہ پہلی نشانی جو ہے ان میں آتی ہے، وہ غیب پر یقین کرتے ہیں۔ ابھی ابھی مفتی صاحب نے آپ کے سامنے بولا کہ اٹھو اور اللہ کی راہ میں خرچ کرو، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون،
तुम हर किस नेकी पे नहीं पहुंच सकते जब तक तुम अपना अजीज तरीन चीज अल्लाह की राह में खर्च नहीं करोगे। तो दूसरी बात, पहली बात जन्नत दोजख अल्लाह रहमतुल आलमीन सरवरे कायनात मोहम्मद मुस्तफा उसको मानना जो 1450 साल पहले आए। दूसरी बात अल्लाह जी ने यकीनों बिल गए वो यकीनों सलात और वो कायम करते हैं नमाज। नमाज पढ़नी नहीं, अजान होगी, अजान हो रही है और हम मोबाइल पे फेसबुक देख रहे हैं, हम यूट्यूब पे मस्त हैं। तो पढ़ो पात वही कह चुको मुझसे यार कैसी से ये लिवाइनी फरिश्त पल्लो नफ्स जाए कदम मौत हर जानदार में मौत का मजा चखना है। तो पहली बात अल्लज़ीन यूमिनून बिललाह व यकीमून अस्सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून तो जो कुछ मैंने तुमको दिया है उसको अल्लाह की राह में खर्च करना है। और उसके आगे इससे कुरान में रहनुमाई है कि किस किस जगह आपको खर्च करना है। ज़ुल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीना वब्नि सबील तो आपने भी फरमावा कौशर मुस्त मानो ये चिशाई जात कौशरी टोट ने भी सर्वे कायना सहाबिया निश्बे दबर सहाबियन ए सहाबाओ वन्यू सर्व निश बेहतरीन सदकुकुस सहाबी वनन यतीमस दुन मस्कीनस दुन दबन ना मस्कीनस दुन दुन यतीमस दुन गरीबस दुन दुन तुमने अर्थास दुन सहाबी प्रसन्न अर्थास दुन कैटिस नहीं दिया तुम रिश्तेदार तो खफा गरीब बेहतरीन बेहतरीन यौर चुना कि ए मोजे हवादिस इनको भी दो चार खबेड़े हल्के से कुछ लोग अभी भी साहिल पर उठा कर